बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल सद एहतराम नाज़रीन किराम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके सामने एक ऐसे मौजू पे बात करने जा रहा हूँ और एक ऐसी हस्ती से आपका तारुफ़ करवाने जा रहा हूँ जो मौजू हमारे इस माशरे में ज़्यादा मानूस नहीं है, या जो लोग इस टॉपिक से, इस उन्वान से मरबूत है, उनको हम अपना हिस्सा नहीं समझते हैं। इवन वालिदैन भी उनको अपने से अलग, अपने औलाद नहीं समझते हैं, उनके साथ एक अलग सलूक किया जाता है। मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि आज के माशरे में जब लफ्ज़ माजूरी, डिसेबिलिटी का ख्याल आते ही हम ऐसे लोगों के बारे में सोचने लगते हैं जो देख, सुन, बोल या चल नहीं सकते। मगर उन लोगों का क्या करें जो जानवरों वाले ये तमाम हवास तो रखते हैं लेकिन बेहिस और बेखबर हैं। अपने इर्द गिर्द के बारे में कुछ लोग देखने वाली बसरी आंखें तो रखते हैं लेकिन ये नहीं जानते कि इनसे देखना क्या है। अल्लाह ताला ने ये आंखें क्यों दी है? दुनिया को देखकर इबरत हासिल नहीं कर सकते। दुनिया से इबरत हासिल करने और अपने इर्द गिर्द मौजूद माजूर और कमज़ोर अफराद की मदद करने या करने की बजाय उनका मजाक उड़ाते हैं। हकीकी अंधा वो है जो दिल का अंधा है। बसीरत की आँख मुदहम हो चुकी है, जो उम्मीद का दामन हाथ से छोड़ चुका है, जो मायूसी और तलखी से मैं खुद भी ज़िंदगी गुजार रहा है और दूसरों की ज़िंदगी को भी अजीरन कर चुके हैं। उन लोगों का क्या करें जिनकी ज़िंदगी खुशी और मोहब्बत से खाली है। अज़दवाजी ज़िंदगी अजीरन बन चुकी है। अब एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं, मगरूर हैं, लालची हैं, खुदगर्ज है, जाहिल है, तासुबी है, तंग नज़र हैं, गुस्से वाले हैं। ये असल माजूरियाँ हैं जिन पे हमें काम करना है। ऐसे लोग जिनकी बसारत तो है, ज़ाहिरी आंखें हैं, लेकिन उनसे हराम नज़री का काम लेते हैं। बसीरत की आंख अंधी हो चुकी है। तो ऐसे लोगों के बारे में कुरान ने कुछ सवालात पूछा है। ऐसे हम जैसे लोगों से कुरान कुछ पूछता है, वो क्या है? ये आँख, कान और दिल व दिमाग तुमको क्या इसलिए दिए गए थे कि तुम इनसे बस वो काम ले लो जो हैवानात लेते हैं? क्या इनका सिर्फ यही मुसरिफ है कि तुम जानवरों की तरह जिस्म और नफ्स की मुतालिबात पूरे करने के ज़राए ही तलाश करते रहो? क्या इससे बढ़कर भी कोई नाशुक्री हो सकती है कि तुम बनाए तो गए थे इंसान और बन के रह गए नरे हैवान? जिन आँखों से सब कुछ देखा जाए मगर हकीकत की तरफ रहनुमाई करने वाले निशानात ही न देखे जाएं, और जिस दिल और दिमाग से सब कुछ सोचा जाए मगर बस ये न सोचा जाए कि मुझे ये वजूद कैसे मिला है, किस लिए मिला है, किसने दिया है, क्या मेरी ज़िंदगी की गायत यही है? हैफ है अगर वो फिर एक बैल की बजाय एक इंसान के ढांचे में डला हुआ है। तो आइए आज आपकी मुलाकात एक ऐसे मर्द आहन से, एक ऐसे खूबसूरत इंसान से करवा देते हैं जिनकी ज़ाहिरी बीनाई कमज़ोर है लेकिन बातिन रोशन है। उसका दिल मुनव्वर है, जिसने न सिर्फ अपने आप को संभाला है, अपनी फैमिली को संभाला है, बल्कि बहुत से ज़ाहिरी बीनाई से महरूम, बहुत से माजूरियत रखने वाले अफराद को संभाला दिया है। कई इदारों के फाउंडर हैं और इस वक्त वो दारुल हुनर फाउंडेशन के चेयरमैन है, जहां पर गिलगित बल्तिस्तान के बहुत से माजूर अफराद को तालीम दी जाती है, तरबियत दी जाती है, हुनर सिखाया जाता है। और ये शख्स जिसको सैयद अरशाद हुसैन काज़मी कहते हैं, ये डबल मास्टर है और अभी एमफिल की क्लासें जारी हैं। कई अवार्ड इन्होंने जीत लिए हैं। बहुत हमदर्द इंसान है, दुखों को बांटने वाले हैं, हौसलामंद है, दूसरों को हौसला देने वाला है। जब भी मेरी इस हस्ती से मुलाकात होती है मेरा हौसला, मेरा जज्बा बढ़ जाता है। इन्होंने इंक्लूजन की तरफ भी एक कदम आगे बढ़ाया है। इनकी ख्वाहिश है, इनकी कोशिश है कि डिसेबल जो लोग हैं उनको, वो अफराद जो बातनी तौर पर डिसेबल्ड है, अगर देखा जाए तो इस माशरे में हर बंदा किसी न किसी माजूरियत का शिकार है। जो तासुब का शिकार है वो भी डिसेबल है। जिसको गैर ज़रूरी तौर पर गुस्सा आता है, ताकतवर पे नहीं अपने से कमज़ोर पे गुस्सा आता है, वो सबसे ज़्यादा डिसेबल पर्सन है। लिहाजा ऐसे अफराद को जो बातनी तौर पर अंधे हैं उनको, और ज़ाहिरी तौर पर किसी तरह की डिसेबिलिटी है या लर्निंग डिसेबिलिटीज़ है, इन सब को एक कारवां की शक्ल में, इंक्लूजन की शक्ल में जो इस दौर की ज़रूरत है, आगे बढ़ाने के लिए बेताब है। आए हम इनका हाथ बटाएं और एक इंक्लूसिव सोसाइटी की तश्कील के लिए दारुल हुनर फाउंडेशन का हाथ थामें और सैयद अरशाद हुसैन काज़मी के बाजू बने। एक शेर के साथ मैं उनको दावत देता हूँ, शाख से गिर जाएं हम वो पत्ते नहीं,
اندھیروں سے کہہ دو وہ اپنی اوقات میں رہیں. باہمت لوگ کبھی ہارا نہیں کرتے, یا وہ جیت جاتے ہیں یا کچھ سیکھ جاتے ہیں. جناب ارشاد حسین کاظمی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام سید ارشاد حسین کاظمی ہے اور میرا تعلق ضلع گلگت کی تحصیل دنیور سے ہے. میں بچپن سے ہی آنکھوں کی ایک موروثی بیماری ریٹینائٹس پیگمنٹوزا میں مبتلا ہوں, جس کی وجہ سے میری آئی سائٹ جو ہے بچپن سے ہی مجھے نائٹ بلائنڈنس کا مسئلہ درپیش رہا ہے. دن کے اوقات میری نظر جو ہے شروع میں ٹھیک تھی, لیکن جیسا کہ ریٹینائٹس پیگمنٹوزا کے پیشنٹس کے ساتھ ہوتا ہے, میرے ساتھ بھی وہی ہوا کہ گریجولی دن کے اوقات بھی میری نظر ڈکریز ہونا شروع ہو گئی, اور ابھی مجھے میری نظر تقریباً ختم ہو گئی ہے اور مجھے جسٹ لائٹ پرسیپشن ہے. تو میری سکولنگ جو ہے نارمل ہو گئی ہے, چونکہ انیشیل سکولنگ میں دن کو دیکھا کرتا تھا تو عام سکولوں میں ہی میں نے پڑھا ہے. تقریباً 2003 میں نے انٹر پاس کر لیا تھا گورنمنٹ ڈگری کالج گلگت سے. تو اس کے بعد پھر میری تعلیمی کیریئر میں بریک لگا بلائنڈنس کی وجہ سے, آنکھوں کی نظر ختم ہونے کی وجہ سے. یہ جو بریک ہوا وہ تقریباً چلا کوئی 2016 تک. یہ 13 سالوں کا گیپ تھا میرے ایجوکیشنل کیریئر میں. تو اس دوران میں نے پھر کوشش کی کہ اسسٹیو ڈیوائسز کی ٹریننگ حاصل کر کے میں خود کو اس قابل بنا سکوں کہ میں اپنی انڈیپینڈنٹ موومنٹ بھی کر سکوں اور پھر تعلیمی سلسلے کو بھی آگے بڑھا سکوں. تو اس کے لیے مجھے یہاں سے اسلام آباد جانا پڑا. وہاں نیشنل موبلٹی سینٹر میں نے مختلف ٹریننگز حاصل کیے, سفید چھڑی کے استعمال کی ٹریننگ حاصل کی, ڈیلی لیونگ سکلز سیکھے, اور لیپ ٹاپ اور اینڈرائڈ ٹیکنالوجی کا استعمال میں نے سیکھا. اور اس کے بعد جو ہے 2016 سے میں نے پھر اپنی تعلیم کا سلسلہ ایک بار پھر شروع کیا, اور ابھی الحمدللہ میں نے 2 سبجیکٹس میں ماسٹرز کر رکھا ہے, پولیٹیکل سائنس اور اسپیشل ایجوکیشن میں. جب میری آئی سائٹ ڈیمیج ہو گئی تو اس دوران گلگت بلتستان میں پرسنس ود ڈسیبلٹیز کے حوالے سے کوئی فورم کام نہیں کر رہا تھا. تو مجھے 2009 میں مجھے کچھ ہمارے ساتھیوں نے بھی گائیڈ کیا, اور میرا خود بھی ایک سماجی سطح کا ذہن تھا, شروع سے ہی مائنڈ تھا. تو 2009 سے میں نے گلگت بلتستان میں پھر پرسنس ود ڈسیبلٹیز کی رائٹس کے لیے ایک باقاعدہ کیمپین چلائی, جو کہ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے اب الحمدللہ بہت حد تک میچور بھی ہو گئی ہے. ہم نے گلگت بلتستان میں قانون سازی بھی کروائی ہے پرسنس ود ڈسیبلٹیز کی رائٹس کے لیے. تو ایک بھرپور کیمپین گزشتہ تقریباً 10 سالوں میں چلائی جا رہی ہے گلگت بلتستان میں. میں نے شادی بھی کر رکھی ہے, اور 2011 میں میری شادی ہوئی, اور میرے 3 بچے ہیں الحمدللہ, ایک بیٹا اور 2 بیٹیاں. تو میرے بیٹیاں تو الحمدللہ بہتر ہیں, لیکن میرے بیٹے کی آئی سائڈ میں بھی کچھ اثرات پیدا ہو گئے ہیں. تو بہرحال میں کوشش کر رہا ہوں کہ ٹریٹمنٹ وغیرہ کرواؤں, تو کوشش کر رہا ہوں, انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا. باقی یہ جو سٹرگل ہماری چلی ہے, اس سٹرگل کے نتیجے میں گلگت بلتستان میں الحمدللہ اتنا ضرور ہوا ہے کہ ہم نے گلگت بلتستان جیسے پسماندہ ترین علاقے میں, جہاں پہ تعلیمی سہولیات کا بھی فقدان ہے, جہاں پہ لوگوں کی شعوری سطح اتنی بلند نہیں ہے کیونکہ ایکسس نہیں ہے اوپن ایریاز تک, دنیا کے دوسرے ایریاز تک. تو پھر بھی اس علاقے میں ہوتے ہوئے, لمیٹڈ وسائل کے اندر رہتے ہوئے, ہم نے پرسنس ود ڈسیبلٹیز کو اتنا شعور دیا ہے کہ وہ آج گھروں سے باہر نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور ہم نے سماجی سطح پر اتنا شعور دیا ہے کہ لوگ پرسنس ود ڈسیبلٹیز کو ایکنالج کر رہے ہیں. آج تسلیم کیا جا رہا ہے کہ اس علاقے میں بھی ایسے افراد موجود ہیں. تو ان کے مسائل کے حل کے لیے, ان کی امپاورمنٹ کے لیے, ان کی ایجوکیشن کے لیے, ان کی انکلوژن کے لیے سماجی سطح پر جو ذمہ داریاں بن سکتی ہیں, ہم نے معاشرے کے جو مین سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو ان کی ذمہ داریوں کا احساس ضرور دلایا ہے. باقی اپنی حد تک ہم نے اپنے جو ہر ضلع میں ڈسیبل پیپل آرگنائزیشنز بنا کے ان کے اندر لیڈرشپ کو ہم نے پروموٹ کیا ہے, اور وہ جو ڈسیبلٹی لیڈرشپ ہے وہ خود اپنے رائٹ کی پروٹیکشن کے لیے کوشش کر رہی ہے. ساتھ ساتھ ہم نے یہاں تک کہ ویمن ود ڈسیبلٹیز کے لیے بھی گلگت بلتستان میں
ایک آرگنائزیشن بنائی ہے، وہ بھی اپنے لیول پہ کام کر رہی ہے، اور جو معذوری میں مبتلا خواتین ہیں ان کے رائٹس کے لیے اور ان کی امپاورمنٹ کے لیے، ان کی سکل ڈیولپمنٹ کے لیے وہ ادارہ بھی کام کر رہا ہے۔ تو یہ جدوجہد جاری ہے، انشاءاللہ ہم اللہ پہ امید رکھتے ہیں کہ اللہ وسائل بھی پیدا فرمائے گا اور استطاعت بھی دے گا کہ ہم اس مومنٹ کو مزید بہتر انداز میں آگے چلا سکے، اور اس مومنٹ کو مزید بہتر انداز میں آگے چلانے کے لیے ہمیں پھر معاشرے کے جو دیگر سٹیک ہولڈرز ہیں ان کی تعاون اور ان کی سرپرستی کی بھی اشد ضرورت ہے۔ بہت شکریہ۔